बंदी जो ये कहता है सिवाय इब्लीस के सभी खुशियां मना रहे हैं। तूने पैदा करके माहौल तब्दील किया, हम हर पैदा होने वाले महीने में माहौल तब्दील कर देंगे। अहमद नक्शबंदी जालिम है, अहमद नक्शबंदी गुस्ताख है। उन्होंने हजरत सफिया रदी अल्लाह ताला अन्हा की गुस्ताखी की है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ आपका दोस्त मौलाना एहसान रज़ा। बहुत ही अहम और ख़ास वीडियो लेकर फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अल्लामा अहमद नक्शबंदी जो साउथ के एक बेहतरीन खतीब हैं, तकरीबन हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा उन्हें जानता और पहचानता है। अलग ही अंदाज से, मज़ाहिया अंदाज में आप तकरीर करते हैं, लोग पसंद भी करते हैं और अच्छी अच्छी बातें, प्यारी प्यारी बातें भी होती हैं आपकी तकरीर में। लेकिन आपको किस मौलाना ने जालिम कहा है, गुस्ताख कहा है, बेअदब कहा है, इसका खुलासा होने वाला है। साथ ही इसका भी खुलासा होने वाला है कि रबीउल अव्वल की 12 तारीख को सहाबा रोते थे। रबीउल अव्वल की 12 तारीख को ख़वातीन मदीना, ख़वातीन मक्का रोती थी। रबीउल अव्वल की 12 तारीख को अज़वाज मुत्तहरात रोती थी। फिर हम बरेलवी मुसलमान रबीउल अव्वल की 12 तारीख को खुशियाँ क्यों मनाते हैं, झंडे क्यों लगाते हैं, जुलूस क्यों निकालते हैं, मिलाद की महफिलें क्यों सजाते हैं, जबकि सहाबा रोते थे, ख़वातीन रोती थी, मदीना मक्का के बच्चे रोते थे। फिर हम खुशी क्यों मनाते हैं? इसी का खुलासा होने वाला है। वीडियो बहुत ही अहम है। तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि अल्लामा अहमद नक्शबंदी को जालिम क्यों कहा गया और मिलाद की महफिल हमें 12 तारीख को क्यों नहीं मनानी चाहिए। तो चले देखते हैं वीडियो को, फिर आगे मैं इंशाल्लाह आपको इसका जवाब भी दिखाऊंगा और सुनाऊंगा। हज़रत सफिया पे तोहमत लगा दी। हज़रत सफिया ने, यानी तफसीर कुर्तुबी में उलमा ने लिखा, हज़रत सफिया ने अपने शेर में लिखा, रोने वाला आज रोने का दिन है। वो लोग, वो मेरे भाई, वो अजीज जो 12 रबीउल अव्वल के दिन तैयारी कर रहे हैं तुम जश्न मनाने की, ये देखो आखिरी 12 रबीउल अव्वल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का यहां जो हो रहा है, सीख जाओ। अक्लमंदी है तो, और अक्लमंद है हम, समझ में बात आ रही तो समझ आइए आप। जब सब कामों को निकल गए, अस्हाबे सुफा रिसर्च के काम के लिए बैठ गए मस्जिद नबी में, अबू बकर सिद्दीक अपने घर चले गए, बस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत बोझल होने लगी। जवाल के वक्त करीब आ रहा था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा के सीने को टेक लगाकर बैठ गए। आप सल्लम के सामने पानी का प्याला था, उसमें हाथ डुबाते जाते, चेहरे पे मलते जाते, कहते ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, यकीनन मौत के वक्त बड़ी सख्तियां हैं। हाथ फेरते जाते, दुआ करते जाते, हाथ फेरते जाते, दुआ करते जाते, फिर करते यार अभी मोहम्मद के साथ आसानी फरमा इस सख्तियों के बर्दाश्त करने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पानी फेरते जाते, ला इलाहा इल्लल्लाह। जिम्मेदारी क्या है हजरत आयशा की, क्या निभाए, सुभान अल्लाह। धीरे धीरे कहते जाते, हजरत आयशा कान लगा के सुनते जाती, मुझ तक, आप तक पहुंचा दी वो हदीस। कहते फी रफीकिल आला, फी रफीकिल आला, उन दोस्तों के साथ जिसका तूने वादा किया, अंबिया के साथ, सिद्दीकीन के साथ, शुहदा के साथ, सालीन के साथ, उनके साथ रखना अल्लाह, उनके साथ रखना अल्लाह, उनके साथ रखना। एक लगाए बैठे में हजरत आयशा के भाई अबू बकर के बेटे अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर घर में दाखिल हुए मिसवाक करते हुए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसवाक को देख रहे थे। आयशा ने पूछा, अल्लाह के नबी आप मिसवाक करना चाहते? आपने उंगली से इशारा किया, हाँ मैं भी करना चाहता हूँ। अबू बकर के बेटे से अब्दुर्रहमान से मिसवाक ले ली। हज़रत आयशा ने अपने दांत में रखकर चबा के नरम कर दी और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया। देखिए हदीस की हिफाजत क्या चीज है, अंदाज से बयान देखिए। हज़रत आयशा का कहती, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसवाक कर रहे थे, इतना खूबसूरती से मिसवाक करते हुए मैंने कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा। ये हदीस है। एक एक बात को नोट करना, सीने में समाना, हर बात अहमियत की है। चाहे दांत में मिसवाक लगना क्यों ना हो, खूबसूरती से करते हुए मैंने फिर कभी नहीं देखा। आपने मिसवाक की, मिसवाक ले ली गई। वक्त बीतता गया, हत्ता कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान पे एक ही बात है, फी रफीकिल आला, फी रफीकिल आला, फी रफीकिल आला। कुछ देर की बात थी कि सर हज़रत आयशा के सीने को लगा था और नजरें घर की छत की तरफ थी। अल्लाह के नबी ने अपने हाथ को अंगूठ से शहादत उठा दी, निगाहें और आंखें घर की छत की तरफ है। हज़रत आयशा के सीने को टेक लगाए हैं, कहती है मेरी खुशनसीबी है, मेरे घर में, मेरी बारी में
मेरे सीने को टेक लगाए हुए, मेरा थूक जो लगा था आपकी मिसवाक पर, उससे मिसवाक करके मेरी बारी में मेरे सीने को टेक लगाए हुए, हाथ उठाया, नजर ऊपी थी, हाथ नीचे गिरा, मैं समझ गई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात अमल में आ गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जैसे हाथ नीचे आया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इत्तला मिली कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो चुकी है। ये 12 रबीउल अव्वल है, जिसको पहले 12 वफात कहा जाता था। जिस दिन वफात हुई, अब ये 12 रबीउल अव्वल जश्न का दिन बन गया। तुम देखते जाओ क्या क्या होते जा रहा, तुम करते जाओ, तुम क्या क्या करते। गम की लहर, फातिमा रज़ियल्लाहु के कलेजे में गम भर आया। कहा जिब्राइल, हम तुम्हें हमारे वालिद की मौत की खबर देते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अरे तुम आते थे, तुम्हारा आना बंद हो जाएगा। जिस घर में जिब्राइल आते थे वही लेकर उसको इत्तला दी जा रही है हमारे वालिद के इंतकाल की। हजरत आयशा को गम भराया, खुशी इस बात की थी मेरे सीने को टेक लगा कि आपकी वफात हुई। अल्लाह अकबर। दुनिया जिसके पीछे है वो नबी अल्लाह के नबी सल्लम हजरत आयशा के सीने को टेक लगाए। सुभान अल्लाह। अबू बकर सिद्दीक को इत्तला मिली, पलट कर दौड़े दौड़े घर से आए, ऊंट को बांधा। उनके आने से उमर बिन खत्ताब को पता चल गया कि वफात हो गई। सुनते ही कबट तलवार निकाली, जो कह दे कि नबी का इंतकाल हो गया, इस तलवार से गर्दन और तन जुदा कर दूंगा। जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम को 40 रातों के लिए बुलाया गया, मेरे नबी भी वैसे ही आएंगे आएंगे। होश उड़ गया, होश में नहीं है कोई अपने। अबू बकर सिद्दीक आए, इसीलिए इमामत का जो मर्तबा दिया गया, वहीं उनकी फिक्र, उनकी सोच, उनके मनज को भी आगाह कर दिया लोगों के सामने कि इस आदमी को थाम के रहना। अबू बकर सिद्दीक आए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंचे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब चेहरे पर चादर डाल दी गई थी, पैर सीधे करके चादर को हटाए, घुटनों के बल बैठे, पेशानी पर बोसा दे दिया। अल्लाह अकबर। क्या खुश नसीब है जी अबू बकर। पेशानी पर बोसा देकर कहा, जो एक मौत नबी सल्लम की तकदीर में लिख दी गई थी वो आ गई, अब कोई दूसरी मौत आने वाली नहीं है। यहाँ वहाँ भी फंस चुका है, तो वहाँ भी फंसा इसलिए है कि कब्र में जब मुर्दे से सवाल होता है तो वहाँ दोबारा जिंदा किया जाता है। और यहाँ खुद ये कह रहा है कि अबू बकर सिद्दीक ने कहा आपको दोबारा मौत नहीं आएगी। उसका मतलब ये कि हुजूर जब कब्र में दोबारा जिंदा हुए, उसके बाद फिर मौत कभी आई नहीं। इसलिए तो हम बरेली फख्र से कहते हैं ना कि हमारे नबी कल भी जिंदा थे, आज भी हैं, क़यामत तक रहेंगे। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। वह भी बोलता है लेकिन समझता नहीं है। चले देखते हैं वीडियो आगे। जो कहते हैं कि मीलाद ऐसे मनाओ, फला मनाओ, फला मनाओ। अब मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं, आपको ये सुन लो, आप अक्लमंद है तो समझ जाओ। ये रबीउल अव्वल का दिन है जो हो रहा था। हजरत सफिया लिखती हैं, आप हमारी उम्मीदों का मरकज थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़ी उम्मीदें आपसे थी, बड़े करीम आप थे, बड़े रहीम आप थे, बड़े शफीक आप थे। आपकी जुदाई आज सुन ले हर वो हजरत सफिया का कौल, आपका शार, वो मनज। कहा हजरत सफिया ने आखिरी अपने शेर के जुमले में, आज जो रोना चाहता है आज का रोने का दिन है। अल्लाह अकबर। वो जालिम अहनक नशबंदी जो ये कहता है सिवाय इबलीस के सभी खुशियां मना रहे हैं, तूने हजरत सफिया पे तोहमत लगा दी। हजरत सफिया ने, यानी तफसीर कुर्तुबी में उलमा ने लिखा, हजरत सफिया ने अपने शेर में लिखा, रोने वाला आज रोले रोने का दिन है। जहां रो रहे थे लोग, तो कहता है रोने वाला इबलीस है। हजरत सफिया पे तोहमत लगा दी है। अहमद नक्शबंदी हो, पीली टोपी वाला हो, बरेलवी हो, हरी टोपी वाला हो, फला हो, जो मीलाद मनाने के नाम पर, ये खुशियां मनाने के नाम पर उम्मत को गुमराह कर रहे, कब्र से अजाब शुरू होगा, तुमको याद रखो, उस अजाब कब्र से बचो। इसलिए कि इंसान के गुनाहों की सजा कब्र के मरने से शुरू हो जाती है। अभी आ जाओ मेरे पीली हरी टोपी वाले भाइयों, अहमद नक्शबंदी समझ जा, तेरी औकात हजरत सफिया के शेर के सामने मट्ठी की भी नहीं है। उसका कहना है कि जो मिलाद की महफिलें मनाता है, जो जुलूस निकालता है, उसको कब्र में अजाबें होने वाली है। सुधर जाओ, संभल जाओ, अभी भी सही रास्ते पे आ जाओ, ये उसका कहना है। लेकिन हम अहले सुन्नत वल जमात वाले मिलाद क्यों मनाते हैं, हुजूर को जिंदा क्यों मानते हैं, गम क्यों नहीं मनाते? चले मैं आपको एक बेहतरीन क्लिप दिखाता और सुनाता हूँ। चलिए देखते हैं वीडियो को आगे। कि जब हुजूर के आने की खुशी करते हो
تو جانے کا غم کیوں نہیں کرتے؟ اس کا کیا جواب ہے؟ اللہ اکبر. جانے کا غم وہ کرے جس کا نبی مر گیا ہے، ہمارا تو زندہ ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، حیدر رضا. ہمارے امام نے تو یہ کہا. اب میں پوچھتا ہوں نا ان لوگوں سے جو کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں 12 نہیں 8 ہے، وہ میں پوچھتا ہوں یہ وہی اعلیٰ حضرت ہے جنہوں نے کہا تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والا. تو یہ کون سی بات ہوئی کہ آنے کی خوشی کرتے جانے کا کام؟ وائر منافقت تو نے بھی کن لوگوں کے پاس ڈیرے لگا لیے کہ جو جب محرم آئے تو وہ کہتے ہیں نہیں امام حسین کی یاد میں پیٹنا نہیں چاہیے، رونا نہیں چاہیے، چونکہ 3 دن سے زیادہ سوگ ہی نہیں ہے. اور وہی منافق لوگ جب ربیع الاول آتا ہے تو کہتے ہیں کہ تم آنے کی خوشی کرتے ہو تو جانے کا غم کیوں نہیں کرتے؟ او بھائی ادھر 1-1.5 ماہ مہینے کے بعد ہی تمہارے مسئلے بدل جاتے ہیں. خدا کا خوف کرو یار. کیا منافقت بھی سوچتی ہوگی کہ منافقت تو میں تھی پر جن سوداگروں کے پاس میں آ گئی نا انہوں نے میرا بیڑا ہی کر کے رکھ دیا. اب یار سوچنے والی بات ہے، 1.5 ماہ پہلے یہ فتویٰ جاری ہو رہا تھا کہ سوگ 3 دن سے زیادہ نہیں، تو اب بھی کہو نا کہ 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں، بس آنے کی خوشی کرو، جانے کا غم نہیں کر سکتے. اور پھر دوسری بات، میں اگلی بات بھی کر لوں نا ان سے. نبی پاک آئے پہلے ہیں یا گئے پہلے ہیں؟ تو کہا آئے پہلے ہیں، تو میں نے کہا پہلے آنے کی خوشی کرنا. کیوں حضرت سوچنے والی بات ہے نا، کمال والی بات ہے. ہماری تار چھیڑتے ہو یار. اس واسطے یہ بےہودگی پھیلانے کی کیا. اور تیسری بات سنیے گا، دیکھیے حضرت سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ السلام، آپ پیدا بھی جمعے والے دن ہوئے اور آپ کا وصال بھی جمعے والے دن ہے. اس کے باوجود اس جمعے کو عید کہا گیا. ان الجمعۃ عید للمؤمنین، فرمایا جمعہ مومنوں کے لیے عید ہے. تو بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا اس میں یہ مسئلہ ہے اور حضور نے خود بیان فرمایا. تو کیا نبی پاک علیہ السلام کو نہیں پتا تھا کہ وہی دن اگر تاریخ ولادت ہو، تاریخ وفات ہو، تو آنے کی خوشی کے ساتھ جانے کا غم بھی ہونا چاہیے؟ تو یہ آج تک کے لیے عید کیوں ہے؟ آدم علیہ السلام جس دن آئیں جائیں وہ آج تک عید کا دن رہے، وہاں سوگ کا نام تک نہیں ہے. تو جس دن آدم سمیت سارے نبیوں کے امام آئے اس دن سوگ کہاں سے آ گیا؟ اس دن بھی یہ عید ہی ہے اور خوشی ہی ہے. اور ایک بہترین آپ کو جواب دکھاتا اور سناتا ہوں، چلیے دیکھتے ہیں ویڈیو کو. کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تاریخ ولادت بھی 12 ہے اور دنیا سے تشریف لے جانے کی تاریخ بھی 12 ہے. صحیح. ہمیں اس بات کا حکم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے اندر ہے کہ ہم نے جس کا انتقال ہوا اس کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں منانا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح اور صحیح حدیث مبارکہ موجود ہے. صرف اس عورت کے لیے 4 مہینے 10 دن عدت کا حکم دیا، سوگ کا حکم دیا جس کے شوہر کا انتقال ہوا ہو. اس کی بھی جو لمٹ ہے وہ اگر حاملہ نہیں ہے تو 4 مہینے 10 دن پر پوری ہو جاتی ہے. اس سے زیادہ سوگ منانے کی، غم منانے کی کسی کو اجازت نہیں ہے. تو اب 12 تاریخ جو ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جب وصال ہوا تو ظاہر ہے کہ 3 دن سے تو بہت لمبا عرصہ گزر چکا. جو غم تھا وہ 3 دن منانے کی اجازت تھی. اب یہاں پہ میں 2-3 باتیں آپ کے سامنے عرض کر دوں. پہلے تو اس پر دلیل دے دوں کہ بعض اوقات ایک ہی دن ہوتا ہے کہ جس میں خوشی بھی حاصل ہوئی ہوتی ہے اور غم بھی حاصل ہوا ہوتا ہے، یعنی ولادت بھی ہوتی ہے اور دنیا سے جانا بھی ہوتا ہے. اس کے باوجود ہمارے لیے وہ دن عید کا دن ہوتا ہے. اس کی سب سے بڑی مثال جمعہ کا دن ہے کہ جمعہ کا دن مومنوں کے لیے عید کا دن قرار دیا گیا اور سید الایام قرار دیا گیا. اور اس کی جو مختلف وجوہات بیان کی گئیں، حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت آدم علیہ نبینا و علیہ السلام کے لیے ارشاد فرمایا کہ فیہ خلق آدم، اسی میں حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت ہوئی، وفیہ مات، اور اسی میں حضرت آدم علیہ السلام دنیا سے تشریف لے کر گئے. تو دونوں ایک ہی دن ہوا، یعنی جمعہ کا دن تھا اسی دن ولادت ہوئی، جمعہ کا دن تھا اسی دن دنیا سے پردہ فرمایا. لیکن اس کے باوجود ہمارے لیے جمعے کا دن عید کا دن قرار دیا گیا. حالانکہ ہمارے جد امجد کی، ہمارے والد کی ظاہر ہے کہ اس دن وفات ہے، لیکن اس کا ہمیں حکم نہیں دیا گیا کہ ہم اس کا غم منائیں. ہمیں حکم دیا گیا کہ ہمارے لیے خوشی کا دن ہے، سید الایام ہے، ہماری عید کا دن ہے، فقراء اور غرباء کے لیے حج کا دن ہے. تو اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں. دوسری بات یہ کہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ خوشی یا غم، تو جناب آپ غم منا کے دکھا دیں. 12 تاریخ کو جب ہم لوگ جلوس لے کے باہر نکل رہے ہوں تو پھر آپ غم والا لباس پہنیں اور آپ کے آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہوں اور آپ غم مناتے ہوئے روڈوں پہ کھڑے ہو جائیں کہ ہم غم منا رہے ہیں. تو آپ تو ایسا بھی نہیں کرتے. تو اس کا مطلب مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ کچھ اور ہے. تو خوشی منانا یہ شریعت مطہرہ کا حکم ہے کہ ولادت کا دن ہے تو اس میں خوشی منائی جائے گی. اور جب ایک ہی دن ہو وفات کا اور پیدائش کا تو ہم نے خوشی کے موقع کو لینا ہے. غم کی ہماری شریعت میں 3 دن سے زیادہ کی اجازت
نہیں ہے. حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم. کچھ اس پہ جی بھی میری یہ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی کثیر احادیث طیبہ اس حوالے سے موجود ہیں کہ ایک تو یہی جو آپ نے حدیث پاک بیان کی مسند بزار کی کہ میری زندگی تمہارے لیے بہتر ہے اور میری دنیا سے رخصتی بھی تمہارے لیے بہتر ہے. زندگی اس لیے بہتر ہے کہ تم سوال کرتے ہو، پوچھتے ہو تو میں تمہیں جواب دیتا ہوں. دنیا سے پردہ فرما جانا اس لیے بہتر ہے کہ تمہارے اعمال مجھ پر پیش کیے جائیں گے. تو جب تمہارے اعمال پیش ہوں گے، اچھے ہوں گے تو میں خوش ہوں گا، اور جس کے اندر برائی ہوگی تو اس کے لیے میں اللہ کی بارگاہ میں استغفار کروں گا. یہ حدیث پاک کا خلاصہ ہے. دوسرا صحیح مسلم شریف کی حدیث مبارکہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ پاک کسی امت کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو ان سے پہلے ان کے نبی علیہ السلام کو اٹھا لیتا ہے. یعنی ان کی جو دنیا سے ان کی جو وفات ہوتی ہے، انتقال ہوتا ہے، وہ اس امت سے پہلے ہو جاتا ہے. اب یہ نبی علیہ السلام آگے جا کے ان کے لیے ذخیرہ بنتے ہیں اور ان کے لیے راحت کا سامان کرتے ہیں. اور جب اللہ پاک کسی نبی علیہ السلام کو امت کے بعد اٹھاتا ہے، یعنی ان کی امت کو پہلے عذاب دیتا ہے، تو عذاب دے جب اللہ پاک کسی قوم کے ساتھ عذاب دینے کا ارادہ کرتا ہے تو اس نبی علیہ السلام کے سامنے اس کی قوم کو عذاب دیتا ہے تاکہ اس کے ذریعے ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پچھلی امتوں میں ایسے ہوئے ہیں، واقعات ہوئے ہیں بھی کثرت کے ساتھ ہیں ایسے. تو نبی علیہ السلام کا دنیا سے پردہ فرمانا بھی آپ علیہ السلام کی احادیث کی روشنی میں ہمارے لیے یہ بہتر تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بالآخر ایک دن دنیا سے تشریف لے جانا تھا. لیکن ظاہر ہے کہ غم کی کیفیت اس وقت آ رہی تھی جو صحابہ کرام علیہم رضوان کے دور میں ہوئی، لیکن اس کے بعد پھر غم کی کیفیت نہ رہی. ورنہ اگر اس بات کو لیا جائے تو یقیناً نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا سے رخصت ہونا یہ ایک ایسا غم ہے کہ ایک لمحہ بھی کسی کو پھر خوشی حاصل نہیں ہونی چاہیے کہ ہر وقت غم کے اندر ہی بندہ رہے. لیکن اللہ پاک نے اس چیز کا حکم بھی نہیں دیا اور ہمارے دلوں کو اس پر رکھا بھی نہیں ہے. لوگ عجیب و غریب قسم کے سوال کرتے. خیر اللہ ان کو ہمیشہ سوال کرنے میں ہی رکھے. نہیں، پورے سوالوں کا جواب محشر کے میدان میں کھڑا کر کے دے دیں گے انشاءاللہ. بہرحال تو میرے پیارے بزرگ اور دوستو، قربان جائیں میرے نبی کے. اللہ نے میرے نبی کو ایسی شان سے پیدا کیا کہ پیدا کرنے والے رب نے خود دنیا کے اندر ماحول کو تبدیل کر کے بتایا میں خوشی منا رہا ہوں، میں میرے نبی کی آمد پر جشن کا اہتمام کر رہا ہوں. آپ کو خدا سے تو بھی پوچھنا مولا ایسا کئی کو کرا. اور ایک دیکھو، خوشی اس کے واسطے ہوتی ہے جو اپنا ہوتا ہے. نہیں سب پیدا ہوئے، بعض لوگ تو پانی پڑتے وقت ہی پیدا ہوئے، بعض لوگ کڑک دھوپ کے ماحول میں پیدا ہوئے، بعض لوگ ایسے ہیں کہ ماتم کے ماحول میں پیدا ہوئے، مصیبت کے ماحول میں پیدا ہوئے. ہم نے پوچھا مولا سب بندے تو پیدا ہوئے، ماحول کسی کے لیے تبدیل نہیں ہوا، حالات کسی کے لیے نہیں بدلے، قدرتی نظام کو تبدیل نہیں کیا گیا. لیکن جب آمد مصطفیٰ کی بات ہو رہی ہے، قدرتی نظام تبدیل ہو رہا ہے، ماحول تبدیل ہو رہا ہے، تیرا حکم الگ آ رہا ہے. مولا کیا بات ہے، رب کہتا ہے سب جاتے ہیں تو بندہ بن کر پیدا ہوتا ہے. محمد میرا حبیب بن کر پیدا ہو رہا ہے، محمد میری محبت بن کے پیدا ہو رہا ہے. جس سے محبت ہوتی ہے جب وہ پیدا ہوتا ہے ماحول تبدیل کر دیا جاتا ہے. تو ہم نے بھی ڈیسائیڈ کر لیا، اے اللہ تو جس سے محبت کرتا ہے ہم بھی اس سے ہی محبت کرتے ہیں. تو نے پیدا کر کے ماحول تبدیل کیا، ہم ہر پیدا ہونے والے مہینے میں ماحول تبدیل کر دیں گے. یہ خدا کی سنت ہے دوستو. ناظرین، امید ہے کہ آپ مکمل ویڈیو کو دیکھ کر تمام سوالوں کا جواب اچھی طرح سے سمجھ ہی گئے ہوں گے. لیکن میں مختصراً خلاصہ کر دوں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سنسد میں ایک پارٹی ہوتی ہے پکش، ایک ہے وپکش. پکشدار پارٹی جب کوئی قانون پاس کرتی ہے یا کوئی کام اچھا کرتی ہے تو وپکش پارٹی اس میں ٹانگ لڑاتی ہے. وہی کچھ یہاں دنیا میں ہو رہا ہے. یہ اہل سنت والجماعت والے کوئی بھی اچھا کام کرتے ہیں تو وپکش پارٹی جو اہل خبیث دیوبندی وغیرہ ہوتے ہیں یہ ٹانگ لڑاتے ہیں. مثلاً ہم لوگ اگر عرس منائیں، 40واں منائیں، لوگ کہتے ہیں کہ اسلام میں سوگ نہیں ہے، سوگ نہیں منانی چاہیے، 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں ہے. اب وہی ہم لوگ اگر 12 ربیع الاول پیدائش دن مناتے ہیں تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، پیدائش نہیں منانی چاہیے، سوگ مناؤ، کیونکہ حضور کی وفات پر صحابہ کرام روتے تھے، مکہ اور مدینہ کے لوگ روتے تھے، تو تم لوگ غم مناؤ. یعنی اب کچھ بھی کر لو وہ ٹانگ لڑائیں گے. تو خلاصہ یہ ہے کہ 12 ربیع الاول کی تاریخ کو ہم لوگ غم اس لیے نہیں مناتے ہیں کہ اسلام میں 3 دن سے زیادہ غم منانے کا حکم نہیں ہے. اور حضور کی پیدائش دن ہم اس لیے مناتے ہیں کہ کم سے کم اس بہانے سے ہمارے نوجوان لڑکوں کو حضور کی سیرت سننے ملتی ہے. کیونکہ آج کی تاریخ میں بچوں کو اسلامی کتابیں پڑھنے کا ٹائم نہیں ملتا ہے. میلاد کے بہانے، جلسے کے بہانے کم سے کم حضور کی سیرت، حضور کی زندگی
हुजूर के कारनामे लोगों को सुनने मिलते हैं, उससे लोगों को चंद बातें चंद नसीहतें हासिल होती है। तो मिलाद के बहुत सारे फ़वाइद हैं, आप मिलाद मनाते रहें, यहाँ भी आप कामयाब रहेंगे, कब्र में भी कामयाबी मिलेगी और आखिरत में भी कामयाबी मिलेगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लोगों तक शेयर कीजिए। दीजिए अपने दोस्त मौलाना एहसान को इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।